नाज़रीन ग्रामी, आज हम एक और मुनफरिद टॉपिक लेकर हाजिर खिदमत हैं, जिसमें आपको बताया जाएगा कि फ़िरौन कौन था और उस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अजाब किस तरह आया। नीज़ उसकी लाश पर आज भी ताज़ा गोश्त क्यों कर उगता है और उसको ख़त्म करने के लिए उस पर चूहे किस तरह से और क्यों छोड़े जाते हैं। तो इन सब वाक़यात की तफसील जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए नाज़रीन, चलते हैं आज के मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज से 3000 साल कबल मिस्र की सरजमीन ने एक ऐसा बादशाह जन्म दिया जिसने बनी इसराइल पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ दिए। वो इन पर निहायत बेदर्दी से मेहनत और मुशक्कत के दुश्वार काम लाजिम करता, हत्ता के पत्थरों की चट्टानें काट कर ढोते ढोते बनी इसराइल वालों की कमरें और गर्दनें जख्मी हो गई। उसने गरीबों पर टैक्स मुकर्रर किए जो गरूब आफताब से कबल बजबर वसूल किए जाते थे, और जो नादार किसी दिन टैक्स अदा न कर सकता उसके हाथ गर्दन के साथ मिलाकर बांध दिए जाते और महीना भर तक उसे मुसीबत में रखा जाता और तरह तरह की बेरहमाना सख्तियां की जाती। नाज़रीन ग्रामी, एक दिन फ़िरौन ने ख्वाब देखा कि बैतुल मक़दस की तरफ से एक आग आई जिसने मिस्र को घेर कर तमाम कुब्तियों को जला डाला, लेकिन बनी इसराइल को कोई ज़रर ना पहुंचा। फ़िरौन उठा और उसी लम्हे काहिनों को बुलाकर उसकी ताबीर पूछी। काहिनों ने उसके ख्वाब की ताबीर करते हुए उसे बताया कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा जो तेरे हलाक और ज़वाल सल्तनत का बायस होगा। ये सुनकर फ़िरौन ने हुक्म दिया कि बनी इसराइल में जो भी लड़का पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। चुनांचे हुक्म की तामील की गई और दाइयां तफ्तीश के लिए मुकर्रर हुई। 12,000 या एक रिवायत के मुताबिक 70,000 लड़के कत्ल कर डाले गए और 90,000 हमल गिरा दिए गए, और ऊपर से मशीयत इलाही ये हुई कि उस कौम के बूढ़े जल्द जल्द मरने लगे। नाज़रीन ग्रामी, इस सूरत हाल को देखते हुए कौम कुब्द के सरदार घबरा कर फ़िरौन के पास आए और उससे शिकायत की कि बनी इसराइल में मौत की गर्म बाजारी है, इस पर उनके बच्चे भी कत्ल किए जाते हैं, तो हमें खिदमतगार कहाँ से मुयस्सर आएंगे। इस पर फ़िरौन ने हुक्म दिया कि 1 साल बच्चे कत्ल किए जाएं और 1 साल छोड़े जाएं। लिहाजा जो साल छोड़ने का था उसमें हजरत हारून अलैहिस्सलाम पैदा हुए और कत्ल के साल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने कत्ल के खौफ से उनको एक संदूक में रखकर संदूक को मजबूती से बंद करके दरियाए नील में डाल दिया। नाज़रीन ग्रामी, अब ये वही दरिया था जिससे एक नहर निकलकर फ़िरौन के महल के नीचे बहती थी। लिहाजा ये संदूक दरियाए नील से बहते हुए नहर में चला गया। इत्तेफाक से फ़िरौन और उसकी बीवी आसिया दोनों महल में बैठे हुए नहर का नजारा कर रहे थे। जब उन दोनों ने संदूक को देखा तो खादिम को हुक्म दिया कि इस संदूक को निकाल कर महल में लाए। जब संदूक खोला गया तो उसमें से एक निहायत खूबसूरत बच्चा निकला, जिसके चेहरे पर हुस्न जमाल के साथ साथ अनवार नबूवत की तजलियां चमक रही थी। फ़िरौन और आसिया दोनों उस बच्चे को देखकर दिलो जान से उस पर कुर्बान होने लगे, और आसिया ने फ़िरौन से कहा, जिसका तर्जमा कुरान में इस तरह है, ये बच्चा मेरी और तेरी आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल ना करो, शायद ये हमें नफा दे या हम इसे बेटा बना लें। और वो बेखबर थे। नाज़रीन ग्रामी, चूंकि अभी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम शीरखार बच्चे थे, इसलिए उनको दूध पिलाने वाली किसी औरत की तलाश हुई, मगर आप किसी औरत का दूध नहीं पीते थे। उधर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा बेहद परेशान थी कि खुदा जाने मेरा बच्चा कहाँ और किस हाल में होगा। परेशान होकर उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन मरियम को जुस्तजुए हाल के लिए फ़िरौन के महल में भेजा, और मरियम ने जब ये हाल देखा कि बच्चा किसी औरत का दूध नहीं पीता, तो उन्होंने फ़िरौन से कहा कि मैं एक औरत को लाती हूँ, शायद ये उसका दूध पीने लगे।
چنانچہ مریم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو فرعون کے محل میں لے کر گئی، اور انہوں نے جیسے ہی جوش محبت میں سینے سے چمٹا کر دودھ پلایا تو آپ علیہ السلام دودھ پینے لگے۔ اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو ان کا بچھڑا ہوا لال مل گیا۔ اس واقعے کا تذکرہ قرآن مجید کی سورہ قصص میں بھی موجود ہے۔ خواتین و حضرات، قصہ مختصر، وقت اسی طرح گزرتا رہا، لیکن فرعون نے بنی اسرائیل پر اپنے ظلم و ستم کے کوڑے جاری رکھے، یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جوان ہو گئے اور اللہ نے انہیں نبوت سے سرفراز فرمایا۔ ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ تم بنی اسرائیل کو مصر سے نکال کر باپ دادا کی زمینوں کی طرف لے جاؤ۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام ہزاروں بنی اسرائیل والوں کو لے کر راتوں رات مصر سے نکلے اور بحر احمر کے شمالی طرف خلیج سوئز کے شمال میں پہنچ گئے۔ فرعون کو جب یہ خبر ملی تو وہ اپنا بھاری لشکر لے کر ان کے پیچھے نکلا۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا، جس کا ترجمہ سورۃ الشعراء میں کچھ یوں ہے: ہم نے موسیٰ کے پاس وحی بھیجی کہ اپنی لاٹھی سمندر پر مارو۔ بس پھر سمندر پھٹ گیا اور ہر حصہ ایک بڑے پہاڑ کی طرح کھڑا ہو گیا۔ ناظرین گرامی، سمندر میں ایک خشک راستہ نکل آیا اور بنی اسرائیل اس پر چلتے ہوئے دوسری طرف بچ نکلے۔ فرعون کا لشکر بھی یہ دیکھ کر ان کے پیچھے پیچھے چلنے لگا، مگر جیسے ہی تمام لشکر دریا کے درمیان میں پہنچا، دریا کا پانی آپس میں مل گیا اور تمام لشکر غرق ہو گیا سوائے فرعون کی لاش کے۔ جب فرعون غرق ہونے لگا تو ملائکہ عذاب لیے سامنے نظر آنے لگے تو کہنے لگا کہ میں اسی ایک وحدہ لا شریک پر ایمان لاتا ہوں، مگر اللہ کی طرف سے جواب دیا گیا، اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ تو پہلے نافرمانی کرتا رہا اور مفسد بنا رہا، تو آج ہم تیرے بدن کو دریا سے نکال لیں گے تاکہ تو پچھلوں کے لیے عبرت ہو، اور بہت سے لوگ ہماری نشانیوں سے بے خبر ہیں۔ ناظرین گرامی، قرآن نے کہہ دیا کہ فرعون کی لاش عبرت کا نشان بن کر رہ جائے گی۔ قرآن کی تعلیم صحیح ثابت ہوئی۔ فرعون کی یہ لاش 1881 کو بحر احمر سے ملی اور آج مصر کے عجائب خانے میں محفوظ ہے۔ فرعون نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا اور اللہ تعالیٰ نے اسے غرق کر کے اس کی لاش کو نشان عبرت بنا دیا۔ فرعون کی لاش کی لمبائی 20 سینٹی میٹر ہے، لیکن حیرت انگیز طور پر فرعون کی لاش جو 1235 قبل از مسیح میں سمندر میں ڈوب گئی تھی، آج 3116 سال سمندر میں پڑے رہنے کے باوجود بغیر گلے سڑے محفوظ ہے۔ یہ واقعہ اس بات کا ثبوت ہے کہ قرآن مجید ایک الہامی کتاب ہے۔ ناظرین گرامی، عجائب گھر میں باقی بادشاہوں کی حنوط کی ہوئی ممیاں موجود ہیں، مگر غور طلب بات یہ ہے کہ فرعون کی ممی نہیں ہے۔ فرعون واحد قدیمی شخص ہے جس کی لاش ممی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ فرعون وہ واحد انسان ہے جس کی لاش پر روزانہ تازہ گوشت اگتا ہے۔ یہ گوشت تر و تازہ رہنے کے ساتھ ساتھ بڑھتا رہتا ہے، جبکہ ایک رپورٹ کے مطابق ہر سال 15 مارچ کو میوزیم میں رکھی فرعون کی لاش پر چوہے چھوڑے جاتے ہیں جو اس کا فالتو گوشت نوچ کر کھا جاتے ہیں۔ اس کے بعد دوبارہ لاش کی ڈریسنگ کی جاتی ہے اور اسے شیشے میں رکھ دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، یہودیوں اور عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق فرعون کی تمام فوج تو غرق ہو گئی تھی، مگر فرعون کنارے پر ہونے کی وجہ سے بچ گیا اور بعد میں اپنی طبی موت مرا تھا۔ 1898 میں مصر میں پرانے مقبرے دریافت ہوئے جن میں فرعون سمیت دیگر بادشاہوں کی حنوط شدہ لاشیں دریافت ہوئیں۔ اس دریافت کے 63 سال بعد 1981 میں جب فرعون کی لاش خراب ہونے لگی تو مصری حکومت نے فرانس سے درخواست کی کہ وہ فرعون کی لاش خراب ہونے سے بچائے
اور اس کی موت کی اصل وجہ دریافت کرا۔ فرعون کی لاش مصر سے فرانس لائی گئی اور ماہر ڈاکٹروں نے، جس کے سربراہ مورس بقائل تھے، مختلف ٹیسٹ کیے۔ پتہ یہ چلا کہ فرعون کی لاش پر سمندری نمک کے ذرات تھے، جو اس بات کا بالکل واضح ثبوت ہے کہ اس کی موت سمندر میں ہوئی۔ جب ڈاکٹر مورس بقائل کو بتایا گیا کہ مسلمانوں کی مقدس کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے کہ فرعون کو غرق کر کے اس کی لاش کو عبرت کے لیے محفوظ کر دیا گیا تھا، تو یہ سن کر ڈاکٹر بہت حیران ہوئے اور حقیقت جاننے کے لیے مسلمان سائنسدانوں سے رجوع کیا۔ انہیں سورہ یونس کی آیت 90 تا 92 پڑھ کر سنائی گئی۔ ان آیات کو سن کر انہیں بہت حیرت ہوئی کہ قرآن کا نزول فرعون کی موت سے 2000 سال بعد ہوا اور کوئی فرعون کی لاش کے متعلق نہیں جانتا تھا، لیکن قرآن کی پیشگوئی سچ ثابت ہوئی۔ یہ بات سن کر چند غیر مسلم سائنسدانوں نے اسلام بھی قبول کیا اور مورس بقائل بھی انہی میں شامل تھے۔ بعد ازاں ان کی تحریر کردہ کتاب بائبل، قرآن اور سائنس نے دنیا میں دھوم مچا دی۔ پیارے دوستو، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ یہ سب جاننے کے بعد شاعر کا یہ شعر کہنا درست ہوگا کہ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آپ سے التماس ہے کہ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز اسے لائک کر دیجیے اور اس معلومات کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ کا، ہمارا، ہم سب کا